طلاق میں. تو نسخہ نمبر 11 یہ اگر بہترین نسخہ, میں ہمیشہ یہ نسخے کو بولتا ہوں, سمپل ہے, بہت آسان ہے, استعمال بھی بہت آسان ہے پرائمری ڈسمینوریا کے لیے, جو مطلب آج زیادہ کیسز دیکھے جاتے ہیں. آپ دیکھیے صرف سٹارٹنگ کے منسس کے 3 دن دیں, 6 گرام دینا ہے, 6 to 8 گرام ایوری ڈے مارننگ میں ایمٹی اسٹمک میں, 3 دن کے بعد اٹھا دیجیے, مت دیجیے, ایوری منسس کے 3 دن, سٹارٹنگ کے 3 دن دیجیے, اس کے بعد آپ اس کو رکا دیجیے. پھر اگلا مہینہ پوچھئے آپ, پھر کنٹینیو اس کو فالو اپ کیجیے کہ اس کو انشاءاللہ آپ 3-4 مہینے کے اندر آپ کو اس کو اس کے سائیکل جو ہے نارمل ہو جائیں گے انشاءاللہ. آپ چیک کہاں جی, ہاں 6 گرام بولے نا, 6 گرام to 8 گرام میکسیمم صبح میں, ہاں ارلی مارننگ نہار پہ پانی کے ساتھ. یہ اس پر ریسرچ بھی ہوا ہے, میں یہ ایسے ہی نہیں بول رہا ہوں, یہ میں اتفاق سے میں جب میں پڑھتا رہا, میں دیکھتا رہا تو مجھے ریسرچ بھی ملا اس کے بارے میں, تو میں خود حیران رہ گیا کہ ہے نا یہ چیز میں نے یہ پریکٹس میں دیکھی ہے, لیکن اس پر ریسرچ بھی ہو کے یہ پروف بھی ہو گیا کہ اس پہ جو ہے ڈیفینیٹ, کتنے کی مریضوں نے وہ ریسرچ پریزنٹیشن کیا ہے, اس میں تقریباً 50-60 مریضوں پر جو ہے یہ بھی میں وہ لوگ ریسرچ کیے ہیں, مطلب یہ گروپ بھی گروپ سی گروپ میں دے کر جو ہے اس میں زیادہ تر جو دوسرے ڈرگس کمپیئر ٹو سم, یاد نہیں ہے مجھے کون سا ڈرگ ہے بول کے, وہ ڈرگ کے ساتھ کمپیئر کر کے اس میں جو ہے 80% اس کا ریزلٹ ملا ہے, اس میں ان کو صرف 20% ملا ہے, وہ ریسرچ بھی آپ شاید آپ نیٹ پر دیکھ سکتے ہیں. تو ابھی نسخہ نمبر 12 لکھ لیجیے.